حضرات ہندی نوا پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں گے جہاں جاؤں۔ آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں، کرتے برہمن ان کی پوجا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا کرتے برہمن ان کی پوجا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں۔ دھرم تھا آخر کیسا ان کا، آل پہ پانی بند کیا، ہر مذہب کے لوگوں میں ہے پانی پلانے کا جذبہ، پانی پلانے کا جذبہ، پانی پلانے کا جذبہ، پیاسی رہ پاتی نہ سکینہ میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں۔ پھولوں کی بارش ہندو کرتے ہم شکل پیغمبر پر، شیش جھکاتے چرنوں میں وہ شاہدی کے بڑھ بڑھ کر، وہ شاہدی کے بڑھ بڑھ کر، وہ شاہدی کے بڑھ بڑھ کر، پیاسا اکبر قتل نہ ہوتا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے، ایک ایک بندے پہ خاص تو جو چاہوں گا حضرات، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں۔ عباس غازی کو بٹھاتے شوق سے اپنے ہردے میں، ہندو گنگا جل پہنچاتے آل نبی کے خیمے میں، آل نبی کے خیمے میں، آل نبی کے خیمے میں، بازو جری کا کبھی نہ کٹتا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں۔ گہوارے پر ہندو ناری ابھی دودھ چڑھاتی ہیں، اپنے انبھو میں وہ علی اصغر کی پیاس بجھاتی ہے، اصغر کی پیاس بجھاتی ہے، اصغر کی پیاس بجھاتی ہے، جھولے میں اصغر نہ تڑپتا میرے ہندوستان میں۔ خاص طور جو چاہوں گا بند پہ حضرات، جہاں جاؤں ملاحظہ فرمائیں، ہندوستان میں آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں، اپنا او شبیر کا رستہ گاندھی جی کا ہے سندیش، ستیتا پر جان نچھاور کر دو یہ بھی ہے اپدیش، کر دو یہ بھی ہے اپدیش، کر دو یہ بھی ہے اپدیش، اپنا او شبیر کا رستہ گاندھی جی کا ہے سندیش، ستیتا پر جان نچھاور کر دو یہ بھی ہے اپدیش، کر دو یہ بھی ہے اپدیش، کر دو یہ بھی ہے اپدیش، لہرائے گا صدا ترنگا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں۔ کومل بالک پر ہائے ہرمل نے بان چلایا ہے، آیو ہے چھ ماہ کی بس اور بے حد پیاسا بچہ ہے، اور بے حد پیاسا بچہ ہے، اور بے حد پیاسا بچہ ہے، پاپ کبھی بھی ایسا نہ ہوتا میرے ہندوستان میں، آگمن مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان۔ ایک ایک بند پہ توجہ چاہوں گا حضرات، جہاں جہاں ملاحظہ فرمائیں، مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں۔
کرتی سال آتا ہے محرم ہوتا ہے شہ کا ماتم ہندو مسلم سکھ عیسائی کرتے ہیں شبیر کا غم کرتے ہیں شبیر کا غم کرتے ہیں شبیر کا غم پرتی سال آتا ہے محرم ہوتا ہے شہ کا ماتم ہندو مسلم سکھ عیسائی کرتے ہیں شبیر کا غم کرتے ہیں شبیر کا غم کرتے ہیں شبیر کا غم ہوتی ہے ہر دھرم کی رکشا میرے ہندوستان میں آگ من مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں آخری بند حضرات پیش کریں آگ من مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں نیر بہا کر نینوں سے دیتے ہیں شہیدوں کا پرسا زہرا تجھ کو پتر کا پرسا تیرے اسیروں کا پرسا تیرے اسیروں کا پرسا تیرے اسیروں کا پرسا روتا ہے تیرا ہر شیعہ میرے ہندوستان میں آگ من مولا کا جو مکتے کا بند ملاحظہ فرمائے ذرا آگ من مولا کا جو ہوتا میرے ایشور کی کرپا سے ریاضی ہم ہیں حسینی ماتم دار مجلس میں رہتے ہیں اپستھت شاہ خدا کے ہیں غم خار شاہ خدا کے ہیں غم خار شاہ خدا کے ہیں غم خار ایشور کی کرپا سے ریاضی ہم ہیں حسینی ماتم دار مجلس میں رہتے ہیں اپستھت شاہ خدا کے ہیں غم خار شاہ خدا کے ہیں غم خار شاہ خدا کے ہیں غم خار فرش عزا پر آتی ہے زہرا میرے ہندوستان میں آگ من مولا کا جو ہوتا میرے ہندوستان میں آگ من مولا کا جو ہوتا میرے